Assalamu alaikum. I would like to congratulate Chairman PNG and the Minister and the Government of Punjab for organizing this wonderful event, Punjab Economic Forum 2017. And there couldn't have been a better opportunity and timing than this one to have a very open and candid dialogue, discussion as to where we stand in terms of our economic growth, what are the challenges and impediments in our way to move forward, and how do we bridge this yawning gap within our society. And how do we reform our policy making decisions, and how do we reform our bureaucracy combined with experts and professionals, and of course political input, which would ultimately make this country strong, vibrant and progressive. I think this is probably the sum total of today's discussion. I have been hugely benefited by Dr. Ishwat Hussain's talk, and then our gentleman, you know, strong and mighty, who has taught in Srigoda University, made some very important points in his discussion. I'm not going to repeat these points because that will be a waste of time. You have heard them very well and you understand them extremely well. I would like to just develop upon a few issues which must then lead to a very straight and open discussion as to how do we really control these levers of progress and prosperity, or they become great impediments and thorny issues. First and foremost, yesterday we had a wonderful session with a Chinese very renowned economist, Professor Justin Lin. He has been serving on the board of World Bank as well as Vice President, and a very accomplished economist. And these were his words. He said that, Chief Minister, in 1979, was it 1979? 74? 79. Per capita income of Pakistan was more than per capita income of China. And he gave exact numbers as well. And then he built us his theme. And when I made my concluding remarks, this is what I said. I said, Professor, this is absolutely true that in 79, Pakistan was ahead of China in terms of these economic indicators. But then we are great friends. And where China today is, we are extremely happy. China has attained a world-class position, and we are not. And quote-unquote, this is what I said, we're not in competition or confrontation with China. To the contrary, we are in consultation in cooperative mode with China. But then it is very painful, that countries we had left behind, or who are way behind us in 60s and 70s, are today way ahead of us. Some of the countries
have been aptly indicated by Dr. Ishrat Hussain in his talk. We all know them. Bangladesh, which was formerly West Pakistan, I can tell you, pardon me, East Pakistan, thank you very much, East Pakistan. I can tell you, I was a student those days, that some of the bigwigs from the elitist class said, oh, we have offloaded our baggage. And look at where Bangladesh today is in terms of their total exports and Pakistan's total exports, formerly West Pakistan and leftover Pakistan of the Qaid-e Azam. So it gives you a very stark comparison where we stand today in terms of our progress and our will and commitment to change the course of history. You will allow me, I will say a few words in Urdu. Aaj ye jo seminar hai, ye bahut aham seminar hai, aur yahan par Dr. Ishrat Hussain sahab ne aur Malik, Professor Malik sahab ne bahut achhe makale padhe, filbadi, aur bahut shandar inhone guftugu ki. جو میں نے ابھی انگریزی میں بات کی ہے وہ میں یہاں نہیں دہراؤں گا کہ وقت کا کہ ضیاع کے مترادف ہے لیکن میں یہ کہوں گا کہ ہم میں تمام تر تاریخی جو ہمارا پس منظر ہے 70 سال میں جو کچھ ہوا ہے وہ ہمارے سامنے ہے لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس قوم میں اتنی قوت ہے اور اتنی قابلیت ہے کہ یہ تمام تر ماضی کے سیاسی جغرافیائی اور ملٹری رولز کے ہچکولوں اور دھچکوں کے باوجود پاکستان کے اندر خدا تعالیٰ نے اتنی یہاں پر لیاقت اور قوت عطا کی ہے یہاں پر آج اس سیمینار میں جو میرے سامنے جو خواتین و حضرات بیٹھے ہیں اسٹوڈنٹس ہیں بہت جری بہت قابل اور بہت ان میں لیاقت ہے اور پورے ملک کے اندر طول عرض میں پھیلے ہوئے مزدور ٹیکنیشینس اسٹوڈنٹس بینکرز سائنٹسٹ ڈاکٹرز اکانومسٹ سیاستدان ان سب میں یہ قوت ہے مگر کیا وجہ ہے کہ آج 70 سال بعد ہم ان ممالک سے بھی پیچھے ہیں جن کو ہم یہ سمجھتے تھے کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ ان کی کیا حیثیت ہے آج وہ ہم سے آگے نکل گئے تو کیا یہ مقام افسوس نہیں ہے کیا یہ لمحہ فکریہ نہیں ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہنسنے کی بات نہیں ہے یہ بہت افسوسناک بات ہے یہ بہت تضحیک امیز لمحہ ہے ہم سب کے لیے اٹس اے مومنٹ آف ٹروتھ اینڈ انٹروسپیکشن میں یہاں پر پنجاب کے حوالے سے اپنی تعریف میں کوئی بات نہیں کروں گا نہ اپنا کیس بیان کروں گا وہ آپ سب کو اچھی طرح علم ہے لیکن چند چیزوں کا یہاں پر اظہار کرنا ضروری ہے تاکہ پتہ چلے کہ یہ موذی بیماری کی وجوہات ہے کیا اور اس کا جو سدباب ہے کیا وہ اینٹی بایوٹک سے ہوگا یا ایک سرجری سے ہوگا یہ ہے وہ اصل معاملہ جس کی طرف ہمیں پیش رفت کرنی ہوگی بہت سوچ سمجھ کر پہلی بات تو یہ ہے کہ میں یہاں کی مثالوں سے آپ کو میں عرض کروں گا دو کیسز اچھے اور دو کیسز برے اور وہی مخلوق وہی لوگ وہی افسر شاہی وہی سیاسی ذہان اور وہی ایکسپرٹس یہاں پر بجلی کی بات ہوئی
कि जो बिजली का जो डेफिसिट है उसको पूरा करने के लिए जो इस वक्त एफर्ट जारी सारी है वो आपके सामने है, मैं उसकी तफसील में नहीं जानना चाहता, लेकिन किस तरह इसको हमने इसको इन्विजन किया कि हमने बाकायदा एक पब्लिक सेक्टर में कॉर्पोरेट स्टाइल पर कंपनी बनाई। मैं सीपैक के मंसूबों की बात नहीं कर रहा, वो इससे हटकर हैं और उसको आप अच्छी तरह जानते हैं कि वो किस तरह चल रहे हैं। मैं उन मंसूबों की बात कर रहा हूं जो कि हुकूमत पाकिस्तान और पंजाब हुकूमत के यानी कौमी वसाइल से जो हम 3600 मेगावाट बिजली के मंसूबे लगा रहे हैं। कंपनी मोड में हमने ये अपना ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किए इंतहाई शफाफ तरीके से, इंतहाई प्रोफेशनल तरीके से। तो नतीजा क्या निकला कि जो तखमीने थे कि इन मंसूबों के लिए हमने जो प्रपोज़ किए थे उन तखमीनों से जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट जो कैपेक्स था उसमें 112 अरब रुपए की बचत हुई। मतलब कहने का यह है कि अल्टीमेटली उसका जो फ़ायदा है वो सारिफ को है, कंज्यूमर को है, कि जो 10.5 सेंट गैस बेस्ड जो टैरिफ था वो रिवाइज हो गया बिकॉज ऑफ ह्यूज रिडक्शन इन द कैपेक्स बिकॉज ऑफ वेरी ट्रांसपेरेंट प्रोसेस ऑफ बिडिंग, बिकॉज ऑफ वेरी प्रोफेशनल इनपुट बोथ ब्यूरोक्रेट्स एंड एक्सपर्ट्स एंड पॉलिटिशियंस। तो 112 अरब रुपए की बचत हुई और 10.5 सेंट जो उस वक्त 2015 मई में जो गैस बेस पावर प्रोजेक्ट ऊपर था वो रिवाइज करना पड़ा, नेपरा मजबूर हुआ। नेपरा का मैं यहाँ पर जिक्र नहीं करता, वो सियासी मामला अलहदा बात है। तो वो 6.5 सेंट पे आज है, तो उसका किसको फ़ायदा होगा? हमारी इकॉनमी को, ज़रात को, हमारी सनतों को, हमारी कॉमर्स और ट्रेड को, और यू वी विल बी बिकमिंग मोर कंपेटिटिव बिकॉज ऑफ आर वेरी सॉर्ट ऑफ इकोनॉमिकल टैरिफ रेट बिकॉज ऑफ दीज वंडरफुल इंटरवेंशंस। एक मिसाल आपको मैंने दी, दूसरी मिसाल मैं आपको मैं और देता हूँ यहाँ पे। ये जो ऑरेंज लाइन है जिसके ऊपर आज सुप्रीम कोर्ट का बेंच आज तश्कील हो गया और उसके दोबारा उसका स्टे ऑर्डर के ऊपर वो कंसिडर करेगा, उससे हट के ये चाइना की तरफ से, और सुनने वाले दिस इज़ आई थिंक द स्टूडेंट्स हु आर सिटिंग हियर, आई मीन कमिंग फ्रॉम ग्रेट स्ट्रीट्स ऑफ लर्निंग इन पंजाब, वेदर दे आर फ्रॉम लम्स और पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज, फॉर यू दिस इज़ आई थिंक अ केस इन पॉइंट वेयर यू कैन यू नो कैरी ऑन एन इन डेप्थ एनालिसिस एंड देन अराइव एट योर वंडरफुल यू नो प्रॉपर कंक्लूजन्स। ऑरेंज लाइन ये लोन चाइना की तरफ से सॉफ्ट लोन है और पाकिस्तान की तारीख में 70 साल तारीख में यानी जी टू जी यानी गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जो मंसूबे होते थे वो बिडिंग के प्रोसेस से वो उनको इस्तिस्ना एग्जम्पशन हासिल थी उनको कि उनके ऊपर बिडिंग नहीं होगी क्योंकि वो जी टू जी हैं और वो चूंकि टाइट लोन्स हैं और उसी मुल्क से वो ख़रीदा जाएगा सामान, किसी और मुल्क से नहीं ख़रीदा जाएगा। तो एक और कानून पाकिस्तान का इसकी इजाज़त देता था और 70 साल में कभी जी टू जी में बिडिंग नहीं हुई, तो ये टैबू था फर्स्ट टाइम। एंड प्लीज़ डोंट मिसकंस्ट्रू मी, बाय गॉड आई एम हेयर जस्ट टू इलस्ट्रेट सर्टन एग्जांपल्स थ्रू विच वी कैन ड्रॉ आर लेसन्स एंड मूव फॉरवर्ड विद अ सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस टू हैव अचीवमेंट्स इन फ्यूचर, दैट्स ऑल। आई एम नॉट हेयर टू सीक योर appreciation, rather I mean a critical analysis of how things have been handled and where things went wrong over these decades till this point in time. To main arz kar raha tha aapse ke uske upar humne bidding ke liye humne baat ki to Cheen ne bajaye taur par kaha ki kyun
آپ کا تو جو قانون ہے اور جو 70 سال میں کبھی آج تک بڈنگ نہیں ہوئی یہ آپ کیوں کرا رہے ہیں؟ ہم نے کہا جی کہ بڑا ضروری ہے، ہم نے بتانا ہے پنجاب کی اسمبلی کو بتانا ہے، ہم نے پنجاب کے عوام کو بتانا ہے کہ بھائی کس بھاؤ پہ یہ خریدا آپ نے یہ پروجیکٹ عوام کے لیے، عوامی منصوبہ ہے، لیکن کتنے ڈالر آپ نے دیے اور اس کا تقابلی جائزہ کس طرح ہوگا؟ تو میں کہوں گا کہ چائنا نے جب ایک گفتگو ہوئی بلاخر انہوں نے ایگری کر لیا کہ ٹھیک ہے آپ اس کو بڈنگ کروا لیں، یہ ان کی مہربانی تھی، وہ کہہ سکتے تھے نو وی آر سوری وی آر ناٹ گوئنگ ٹو گیو یو دس لون بیکاز یو آر میکنگ کنڈیشنز وچ آر انہرڈ آف اینڈ انڈر یور لاس دس از ناٹ نیسسری۔ انہوں نے کہا کہ نہیں کروا لی، بڈنگ ہوئی۔ اب یہ سننے والی بات ہے، بڈنگ میں جو لوئسٹ بڈر آیا چینی کمپنی، کیونکہ ٹائٹ لون تھا ود ان چائنا ہی ہونی تھی، تو لوئسٹ بڈر آیا تو ہم نے سمجھا کہ یہ قیمت اس نے زیادہ کوٹ کی ہے، اس کے بعد ہم نے ان سے نیگوشیشن شروع کی، تو پھر چینی زوما نے کہا کہ اب نیگوشیشن کیوں شروع کر رہے ہیں؟ ہم نے کہا یہ قیمتیں زیادہ ہیں، انہوں نے کہا ناؤ وی ہیو گون الانگ یور ڈیزائرز اینڈ یور پیپرا یعنی پبلک پروکیورمنٹ رولس کے تحت ہم نے الاؤ کر دی یہ بڈنگ، یور پیپرا رولس ریکوائر دیٹ دا لوئسٹ بڈر اف ہی اور شی ہیز کمپلائڈ ود آل دا ٹرمز اینڈ کنڈیشنز آف دا ٹینڈر شیل بی اوارڈڈ دیٹ کانٹریکٹ شیل۔ تو اس پہ تو آپ نیگوشیٹ نہیں کر سکتے آپ۔ ہم نے کہا کہ ہم والنٹری ڈسکاؤنٹس لیتے ہیں، ماضی میں میں نے کئی مثالیں ان کو بتائیں، باہر کیپ اس میں بھی چینی حکومت اور ان کے زوما راضی ہو گئے، ان کا اچھا جی آپ نیگوشیشن کر لیں۔ تو ہم نے پس 80 ارب روپے یعنی جو لوس بڈر تھا وہ 2.12 بلین ڈالر اس کی لوس بڈر کی پرائس تھی، ہم نے کم کر کے میوچلی ان کے تعاون سے اس کو ہم 1.46 بلین ڈالر پہ لے کے آئے، یعنی 75 سے 80 ارب روپے ہم نے کم کروائے۔ یہ میں نے دو مثالیں اس لیے دی ہیں کہ اب میں آپ کو جو خراب مثالیں دے رہا ہوں اس سے آپ کو پھر اندازہ ہو جائے گا کہ اس ملک کے اندر وہ سمندر بھی بہتا ہے جس کا بہت صاف پانی ہے اور وہ سمندر بھی بہتا ہے جس کا گدلا پانی ہے۔ صاف پانی ہمارا ایک حکومت پنجاب کا منصوبہ، اور وہی سسٹم، وہی کمپنی موڈ، وہی بیوروکریٹس، وہی ایکسپرٹس، اور صاف پانی یعنی اس پینے کے پانی کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ اس ملک کے اندر یہ کتنا بڑا چیلنج ہے، کتنا بڑا چیلنج ہے کہ اس سے جو بیماریاں لگتی ہیں، جو واٹر بورن ڈیزیزز ہیں، اور پھر اس کے اوپر جو خرچہ آتا ہے کیوریٹو لیول کے اوپر، اربوں ڈالر پاکستان کے خرچ ہوئے ہوں گے، پریونٹیو میجرز ہم نہ لے سکے اور کیوریٹو پر ہمیں بے پناہ اخراجات برداشت کرنے پڑے، یہ غریب قوم ان اخراجات کے متحمل نہیں ہو سکتی۔ جب صاف پانی کا یہ آیا، اور بالکل وہی موڈ ہے جو میں نے آپ کو بتایا اورنج لائن کا، وہی موڈ بتایا میں نے آپ کو پاور پروجیکٹ کا، یہاں پر وہی چیز، ہر چیز وہی، اور 80 ارب روپے سے زائد کا گھپلا 11th آر پہ ہمیں اس کا پتہ چلا کہ، اور ٹینڈرز ہوئے، ٹینڈرز ہر چیز ہوئی، بڈنگ پروسیس ہوئے، لیکن اتنی ہمیں یہ اب سمجھ بوجھ ہونی چاہیے کہ اگر کوئی جادو منتر کرنا چاہے اور اس ملک کے عوام کو، غریب ملک کے عوام کے خون پسینے کو کوئی لوٹنا چاہے، ڈاکہ ڈالنا چاہے، تو وہ اس کے پاس بے پناہ اس کے پاس طریقہ کار ہیں۔ تو اس کو اس طرح انہوں نے ڈیزائن کیا، جو کاسٹ ایسٹیمیٹس تھے اس طرح ان کو بڑھایا۔ مثلا میں ایک بات آپ کو مثال دیتا ہوں اینڈ دین آئی ول کنکلوڈ مائی ریمارکس۔ اس میں ایک آئٹم تھی وچ اس کی سب ہیڈنگ تھی کنٹری رسک فیکٹر، ہاں جی کنٹری رسک فیکٹر، اور اس کو لگایا ہوا تھا 9% کاسٹ کا، مطلب اگر 100 روپے ہیں تو 9 روپے کنٹری رسک فیکٹر انہوں نے لگایا ہوا تھا۔ پیسہ ہمارا، گورنمنٹ آف پنجاب کا 100%، یعنی یہ ہم نہ کوئی لون مانگ رہے تھے، نہ کوئی فورن انویسٹمنٹ تھی، نہ کوئی کمرشل لون تھا، نہ کچھ اور تھا۔ رسک فیکٹر تو وہاں ہوتا ہے جب ہم باہر سے پیسہ لائیں، تو وہ ظاہر ہے دے ول اسیس دی اسٹیبلٹی آف دا کنٹری اینڈ اکارڈنگلی دے ول اپلائی دیٹ پرسنٹیج کہ ہمیں کتنا رسک فیکٹر لگانا چاہیے۔ 100% پیسہ ہمارا اور اس کے باوجود بھی کاسٹ ایسٹیمیٹس میں 9% رکھا ہوا تھا کنٹری رسک فیکٹر۔ اور اس طرح کے اور کئی ایسے گر
جس سے کہ ہمارا خدا نہ خواستہ اگر ہم یہ تو ٹینڈرز ہوئے اگر ہم اوارڈ کر دیتے تو ہمارا 80 سے 90 ارب روپیہ نکل جاتا اور پر سے کہ جی ہم نے تو ٹینڈنگ کرائی ہے ہم نے ہر چیز کی ہے. تو یہ ہے وہ دو پاکستان, ایک شفاف پاکستان ایک کرپٹ پاکستان, اور دوسرا پاکستان وہ جو ابھی ڈاکٹر نے بتایا ایک اشرفیہ کا پاکستان, اشرفیہ کا اور ایک غریب کا پاکستان. الیٹس کلاس نے جن میں میں بھی شامل ہوں ہم نے 70 سال میں سب نے مل کر اس ملک کے ساتھ جو کچھ کیا وہ آپ کے سامنے ہے. ڈاکٹر صاحب نے جو کہا کہ ہمارے جو ڈیفینس کے اخراجات ایز اے پرسنٹیج آف آر جی ڈی پی وہ کم ہو گئے ہیں اور دوسری مدد بتائیں, لیکن سب سے بڑا جو ہمارا جو تیل ہو رہا ہے وہ کرپشن کا ہے. اٹس انکمپٹنس, اٹ از انکمپٹنس, اٹ از لیک آف پروفیشنل اپروچ, اٹ از لیک آف ٹرانسپیرنسی اینڈ لیک آف پراپر ایچ آر. اگر آپ کے پاس پراپر ایچ آر نہیں ہوگا تو آپ جتنے مرضی جتن کر لیں وہ آپ اس پروجیکٹ کو صحیح طور پر نہ کنسیو کر سکتے ہیں نہ اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. یہ سارے ایک دوسرے کے ساتھ آئی مین دے آر انٹروون, یہ ملے جلے یہ سارے کے سارے یہ ایریاز ہیں. اس کے بغیر کوئی بھی پروجیکٹ جو ہے آپ اس کو پراپرلی آپ اس کو امپلیمنٹ نہیں کر سکتے. اب یہ جو بات کر رہے ہیں کہ ابھی بات کی ملک صاحب نے کہ جی ہمارے جو ڈیٹ ہمارے جو چیلنجز ہیں بالکل. اب مجھے بتائیں کہ نیلم جیلم جو کہ کنسیو ہوا صرف $800 ملین پر آج وہ پہنچ گیا $5 بلین کے اوپر, تو آپ ہم رونا روئیں کہ جناب ہماری ڈیٹ سروسنگ بہت بڑھ گئی. ارے وہ تو کرپشن ہے ساری کی ساری. یعنی $800 ملین سے آپ چلے گئے, یو ہیو جیکٹڈ اپ ٹو $5 بلین فار واٹ ایور ریزن, تو دین یو سے دیٹ جی بھی ہمارے ڈیٹ جو برڈن ہے وہ بڑھ گیا. نو, یہ اٹ از بیکاز میسف اینڈ یو نو اوپن کرپشن وچ از لیڈ ٹو دس ویری ویری سیریس چیلنج آف ہاؤ ٹو میٹ آر ڈیٹ چیلنجز. اسی طرح نندی پور کی میں بات کر سکتا ہوں کہ وہاں پر بھی یہی ہوا کہ اگر ایک منصوبہ جس نے لگنا تھا 30 ارب روپے کے اوپر اور وہ چلا گیا 54 ارب روپے کے اوپر, تو یہ 24 ارب روپے یہ کس کا قصور ہے؟ یہ مہران کی وادیوں میں بسنے والا کسی ہاری کا قصور نہیں ہے, یہ کراچی میں بسنے والے کسی شہری کا, یہ لاہور کا, یہ کوئٹہ کا, یہ پشاور کا, یہ اشرافیہ کا ہے جنہوں نے یہ اس طرح کی کرپشن پاکستان کے اندر کی اور جڑے کھوکھلی کر دی. جس دور کی میں بہت ممنون ہوں ڈاکٹر صاحب کا, میرا ان سے بڑا پرانا تعلق ہے, ان کی کتاب بالکل صحیح واقعہ سنا لگتا ہے کہ ان کا حافظہ جو ہے ماشاء اللہ اٹس ونڈرفل ایلیفنٹ میموری ان کی. تو یہ مگر یہ بات میں آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں کہ جو وچ از دیٹ دا لارجسٹ ڈیم جس کے نیچے کیسکیڈنگ ہوگی, نو ہیئر ان نارتھ آف پاکستان دیا میرے بھاشا. اب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں اور اس کا ڈاکٹر صاحب سے اس کا کوئی تعلق نہیں کہ 2007 میں دیا میرے بھاشا کا وہ جو پاکستان فرسٹ نے جا کے وہاں پر وہ روڈ رول چلائے اور ایکسکیویٹر لے گئے اور اس کی اپنا فیتا کاٹا کہ جناب دیا میرے بھاشا کا سنگ بنیاد رکھا گیا, اس پر کام شروع ہو رہا ہے. دا لارجسٹ یو نو آئی تھنک واٹر ریزروائر وی کین ہیو اینڈ 4000 میگا واٹ آف پاور جنریشن, ہائیڈل پاور جنریشن. اندازہ کریں کہ اس زمانے میں وہ کہتے تھے کہ پاکستان فرسٹ اور دیا میرے بھاشا کا سنگ بنیاد, اس کی میں ابھی بتاتا ہوں کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. وہ رکھا 2007 کے الیکشن کے بالکل آن دا ایو آف 2007 الیکشنز, اور پھر اب پتہ لگا کہ اس کی تو زمین بھی نہیں خریدی ہوئی تھی, وہ سب اٹ واز این الیکشن گیمک. اور اس زمین اب انڈر دس گورنمنٹ, پرائم منسٹر نواز شریف گورنمنٹ نے 66 ارب روپیہ پے کر کے زمین اب خریدی ہے دیا میرے بھاشا کی. اور پھر یہ کہنا کہ جناب یہ سیاستدانوں نے یہ کیا, میں اس سے انکاری نہیں ہوں, سیاستدانوں کی غلطیاں ہیں اور کوئی شک نہیں اور میگا غلطیاں ہیں. تو کیا یہ جو جنہوں نے اس ملک کے اندر 3 مارشل لا لگائے
انہوں نے پاکستان انہوں نے پاکستان کی تباہی کر دی بالکل. تو یہ اس وقت ہمیں اس بات میں رونے دھونے کا فائدہ نہیں کہ کس نے زیادہ تباہی کی. اس وقت ہمیں چیلنج یہ ہے کہ اس دکھی قوم کے زخموں کے اوپر ہم نمک پاشی اور نہ کریں بلکہ مرہم رکھیں اور کس طرح اس ملک کو ہم آگے لے کے چلیں, وہ ہے آئی تھنک آج کی اس کانفرنس کا سوال, اور وہ اسی میں جواب پنا ہے کہ امانت, دیانت اور محنت یہ واحد طریقہ ہے. وگرنہ آپ جاپان کی آج دیکھ لیں, جاپان کی اب اکانومی از اے اسٹیگننٹ اکانومی فار ویلڈ ریزنس, لیکن جاپان کی جو ترقی کو اگر آپ دیکھیں تو جاپان کے پاس کوئی را مٹیریلز نہیں ہیں, وہ 100% را مٹیریلز امپورٹ کرتا ہے, ان کو پروسیس کرتا ہے اور پھر ایکسپورٹ کرتا ہے. ہمارے پاس ریکوڈیک ہے, اور ریکوڈیک جس کے اندر ہم کہتے ہیں دن رات کہ جناب یہاں پر خزانے دفن ہیں سونے کے اور تانبے کے, جو کہ فیکٹ ہے, لیکن اس کا ایک دھیرے کا فائدہ اپنے بلوچ عوام کو یا پاکستان کے عوام کو تو ملنا درکنار. ابھی جو باہر پیرس میں جو آربٹریشن ہو رہی ہے, سب یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ پاکستان کو ایک آدھ بلین ڈالر کی چوٹ آ جائے گی. کیوں؟ دس از ویئر آئی تھنک دی کوشچن لائز, دس از دا پوائنٹڈ ایشو کہ وہ ریکوڈیک کو وہاں پر پولیٹیکل, وہاں پر دوسرے جو وہاں پر انٹرونشنز ہوئیں, اور جس سے آج بجائے کہ خزانہ نکل کر پاکستان کی اور بلوچستان کی خوشحالی میں ممد و معاون ثابت ہو رہا ہوتا, وہاں پر ہمیں بغیر ایک کلو تانبا نکالے بغیر ہی ہمیں ایک آدھ بلین ڈالر کا تاوان ہمیں ٹھوکا جا رہا ہے. یہ ہے وہ انکمپٹنس, یہ ہے وہ لیک آف کمٹمنٹ, یہ ہے وہ لیک آف ٹرانسپرنسی جس نے پاکستان کو آج بدقسمتی سے ہمیں گھٹنوں پر مجبور ہم ہو رہے ہیں. بالکل میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام کی قسمت میں یہ نہیں تھا, اور پھر میں وداؤٹ انڈلجنگ انٹو اینی پوائنٹ سکورنگ اور سیلف پریز, اسی عرصے میں جو ہمارے پاس ایک چھوٹا سا خزانہ ملا ہمیں یہاں چنوٹ میں آئرن اور کا, وہ پچھلی گورنمنٹ میں اسی پاکستان فرسٹ کے اس چیمپئن نے اپنے پنجاب میں ان کو جو چیلے تھے ان کے ساتھ مل کر اس کو دے دیا بغیر ٹینڈرنگ کے ایک پاکستانی امریکن کو, جس کو نہ مائننگ کا پتہ تھا, نہ اس کو کوئی کیپٹل لگا, نہ دھیلا دیا, اور اربوں کھربوں روپے کا یہ منصوبہ اس کو مفت اس کے حوالے کر دیا. جب وہ کہتے ہیں کہ سر مڈاتے اولے پڑے, جب ہماری گورنمنٹ آئی 2008 میں تو سب سے پہلا چیلنج مجھے یہی سامنے آیا کہ جناب یہ ان کو مل گیا. لمبی کہانی, ہائی کورٹ گئے, 3 سال لگے, فیصلہ ہوا. آج آئی کین سے ود اے سینس آف سیٹسفیکشن بائی دا گریس آف گاڈ تھرو ونڈرفل ٹیم ورک, مشکلات بہت آئیں, وہی انکمپٹنٹ دوسری چیزیں آئیں, لیکن آج 100% اس کی سکیننگ ہو چکی. وی ہیو اے فیزیبلٹی, وی نو کہ اب اس میں کتنے ملین ٹن آئرن اور ہے, اس کا کتنے اس کی وڈتھ ہے, اس کی کیا کاسٹ پروڈکشن ہوگی, اور اگر آج ہم خالی آئرن اور بیچنا شروع کر دیں, گو کہ انٹرنیشنل مارکیٹس کافی ڈاؤن ہیں, تب بھی سالانہ اربوں روپے ہمیں مل سکتے ہیں اس کی آمدن کے. اس کے مقابلے میں دیکھیں کہ مفت اس کے حوالے کر دیا گیا, اور اگر ہمیں کورٹ سے وہ فیصلہ نہ آتا اور کورٹ نے لکھا کہ دس از اے بلیٹنٹ بریچ آف پبلک ٹرسٹ, اٹ مسٹ بی ہینڈڈ اوور ٹو نیب. میں یہ کہہ رہا ہوں, دیکھیں میں بالکل آپ کو ایمانداری سے کہہ رہا ہوں کہ آئی ایم اے اسمال فرائی ہمبل مارٹل, ایک گناہ گار آدمی ہوں, ہم سب سے غلطیاں ہوئی ہیں, آئیں مل کر ان چیزوں کا جائزہ لیں, ٹھنڈ دل سے اس کے اوپر غور کریں اور ایک کولڈ انالیسس کریں, اور دیکھیں کہ ان غلطیوں سے ہم سبق حاصل کر کے آئندہ کس طرح پاکستان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کر سکتے ہیں, اس 20 کروڑ عوام کی خوشحالی کے لیے کس طرح ہم وہ چیزیں لا سکتے ہیں جس سے وہ محروم رہے, اور کس طرح یہ جو بیگنگ بول جو ہے اس سے ہم جان چھڑا سکتے ہیں, اور کس طرح ہم پاکستان کو دوبارہ اس کا کھویا ہوا مقام دلوا سکتے ہیں. آئی تھنک دس وڈ بی اے گریٹ کانٹریبیوشن آف دس ونڈرفل سیمینار اف یو کین تھرو سم لائٹ آن دیز ایشوز اینڈ کم آؤٹ وتھ سم کلیئر کرسٹل کنکلوژنس. آئی ویل بی ویری گریٹفل. پاکستان زندہ باد.